अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। जब तक ये वीलॉग आप लोग सुन रहे होंगे उस वक्त तक मैं घर पे पहुंच चुका हूँगा और इंशाल्लाह कल से वापस एम्स्टर्डम में ज़िंदगी की वही रूटीन, वही रौनकें, वही काम और वही चीज़ें चलेंगी। एक छोटी सी हॉलीडे के बाद, एक छोटी सी वेकेशन के बाद इसके बारे में बात करेंगे। कैसी रही, मज़ा आया, क्या अच्छा क्या बुरा, उसके बारे में फिर किसी वीलॉग में बात करेंगे। आप लोग प्लीज़ जो चैनल है फेसबुक पे फॉलो कर दें, लाइक कमेंट्स ज़रूर करें और यूट्यूब पर सुनने वाले जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और जिन्होंने किया है वो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको वक्त पर जैसे ही अपलोड हो और आप लोगों तक पहुंच जाए। लाइक्स और कमेंट्स आपकी जो मदद होती है, हेल्प होती है। आपके कमेंट्स पढ़कर जो सीखा जाता है वही हम लोग अपने वीलॉग्स में उसका जिक्र करते हैं, बात करते हैं। और व्हाट्सएप ग्रुप में तो आप हमेशा की तरह वो उसको शेयर करते ही करते हैं। बड़ी खुशी होती है जब मेरा किया हुआ वीलॉग मुझे किसी ऐसे शख्स से वापस फॉरवर्ड मैसेज आता है कि जी हमने ये देखा था तो हमें बड़ा अच्छा लगा था। जो मेरे बड़े को वाकफकार या बड़े को दोस्त यार अहबाब हों तो बड़ा अच्छा लगता है और वो ज़ाहिर है सब आपके प्यार और मोहब्बत की वजह से होता है। दोस्तों, सी पैक एक बहुत बड़ा मंसूबा था। सी पैक एक बहुत बड़ा मंसूबा था पाकिस्तान में। इमरान खान को थूक के हिसाब से जमानतें देने वाला जज बदल दिया। अलवी ने इमरान खान को धोखा कैसे किया, ये सब कुछ आपको इस वीलॉग में बताएंगे। शुरू करते हैं सी पैक से बड़े मंसूबे से। हुकूमत के कुछ प्लान थे कि सबसे पहले इंतशारियों का खात्मा करना, फितना गिरी खत्म करनी थी, मईशत में ठहराव दिलाना था। ये सब कुछ हो चुका था। इसके बाद प्लान था ऐसा मंसूबा जो मुल्क की खोई हुई मुआशी कदर को बढ़ा सके। आज इससे अमल शुरू हो चुका है। बहुत बड़ी डेवलपमेंट पर हुई है आज, इसी पर बात करेंगे। हुकूमत पाकिस्तान ने आला सतह के इजलास में पाकिस्तान की मुआशी बहाली की जामिया हिकमत अमली जारी करते हुए गैर मुल्की सरमायाकारी के रस्ते में रुकावटें दूर करने के लिए स्पेशल SIF कायम कर दी है। मतलब ये स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल कायम कर दी है। इस काउंसिल की सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आर्मी चीफ आसम मुनीर की मुकम्मल हमायत है। मैं ये इसलिए जिक्र कर रहा हूं, क्यों मुकम्मल हमायत है कि ये इससे पीछे या इसके बगैर ये मुमकिन है नहीं। अब पाकिस्तान में 10 साल से ये मतलब एक रिवाज बना दिया गया था कि आर्मी चीफ गारंटी दें जिस बात की जमहूरी हुकूमत की, आर्मी चीफ गारंटी दें। तो जब ये पिछले 3-4 साल में ये हो रहा था तो इसलिए अब आर्मी चीफ भी इसमें मजूम है। आज तक जिस मुआशी मनसूबे में भी आर्मी चीफ की हमायत रही है वो मुकम्मल हुआ है। वो कोई भी मनसूबा ले लें आप, महीनों में मुकम्मल हुआ है। करतारपुर याद है आप लोगों को, जो ये हमारी सिख बरादरी के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है। मैंने खुद वो विजिट किया है क्योंकि उसमें आर्मी चीफ का इंटरेस्ट था, तो वो महीनों में मुकम्मल हुआ। एक मिसाल दे रहा हूं, वो कामयाब ही हुआ। अलबत्ता इमरान खान जैसे नकबजन बीच में आने से मुतासर जरूर हुए मंसूबे। ये नून लीग का ही तुरा इम्तियाज है, उन्होंने ही मेगा प्रोजेक्ट शुरू किए, फिर चाहे वो सी पैक हो या मोटरवेज हो। इसमें तो मेरे ख्याल में कोई दूसरी दो राय नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास कौंसल के पहले इजलास में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वज़राए आला, वफाकी व सूबाई वज़राए आला, सरकारी हकाम ने शिरकत की। मनसूबे के तहत ज़राअत, लाइव स्टॉक, मादनियात, कानकुनी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तवानाई और ज़रई पैदावार जैसे शोबों में पाकिस्तान की असल सलाहियत से इस्तेफादा किया जाएगा। मनसूबे के तहत इन शोबों के जरिए पाकिस्तान की मुकामी पैदावारी सलाहियत और दोस्त ममालिक से सरमायाकारी बढ़ाई जाएगी। अच्छा, इसी मनसूबे के तहत एक हुकूमत और इज्तिमाई हुकूमत के तस्वर को फ़रोग दिया जाएगा ताकि सरमायाकारी और कारोबारी सरगर्मियों में तमाम हायल रुकावटें दूर की जाएँ। इस मनसूबे का मतलब यह है कि हुकूमत आए या जाए, कोई भी हुकूमत हो, मनसूबा जारी रहेगा, इसमें कोई रुकावट नहीं होगी। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, सबसे बड़ा दो अदारा है या जिसका जो सबसे बड़े अदारे का सरबराह है वो अपना वक्त मुकम्मल करता है, कोई और करे ना करे, तो वो उसमें शामिल होंगे तो मेरे ख्याल में ये मनसूबा खुद ब खुद चलता रहेगा। कौंसल कारों और सरमायाकारी में सहूलत के लिए सिंगल विंडो की सहूलत कार का किरदार अदा करेगी। मनसूबे के तहत वफाकी और सूबाई हुकूमतों के दरमियान इश्तराक अमल पैदा किया जाएगा। तवील और दिक्कत का बायस बनने वाले दफ्तरी तरीकाकारों और ज़ाब्तों में कमी लाई जाएगी। तावन और इश्तराक के अमल का तरीकाकार इख्तियार किया जाएगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने यकीन दिलाया है कि माशी बहाली की हुकूमत के प्लान पर अमल दरामद की कोशिशों की पाकिस्तान आर्मी भरपूर हमायत करेगी। इसे पाकिस्तान की समाजी और मुआशी खुशहाली और इक़वाम आलम पर अपना जायज़ मुकाम वापस दिलाएगी। इस
اس کونسل کے قیام کے دو طرح کی خبریں دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ یہ پلان جیسے سامنے آیا اس سے لگتا یہ ہے کہ حکومت دو ماہ کے بعد تو نہیں جا رہی، کیونکہ جس طرح کونسل بنی اسی پر عمل کرنے کے لیے کم از کم 1 سال تو چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ منصوبہ فوج کے ساتھ مل کر بنایا جا رہا، جس کا مقصد معیشت کو درست کرنا ہے، تو پھر وہ اس کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں آنے دیں گے. مطلب اس میں الیکشن 6 مہینے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 6 مہینے الیکشن لیٹ ہو جائے گا. اب 6 مہینے الیکشن لیٹ ہونے کے 2 4 6 ریزنیں ہیں، یا 4 مہینے یا 3 مہینے یا 2 مہینے، ابھی ہمیں پتہ نہیں ہے، یہ ہم تکے لگا رہے ہیں، یہ ہم اندازے لگا رہے ہیں. سب سے بڑی وجہ یہ 2 3 مہینے لیٹ ہونے کی جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر اسی چیف جسٹس کے نیچے نگران حکومت بن گئی تو یہ کیا کیا کر کے جائے گا. بس اس چیز کو آپ ذہن میں رکھیں. اب اگر 2 مہینے لیٹ ہوتی ہے، 4 مہینے لیٹ ہوتی ہے، تو مجھے اور آپ کو کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے. عمران خان سمجھتے ہیں کہ وہ بہت بڑے لیڈر ہیں، لوگ انہیں پوجتے ہیں، لیکن یہ ان کی بھول ہے. ان لوگوں کو ان سے مفادات ہیں، اور یہ ثابت کیا کہ ان کے لوگوں نے انہیں چھوڑ کر اسد عمر نے جس طرح عمران خان کی کل رات بینڈ بجائی. پتہ چلا ہے کہ اسد عمر وزیر اعظم بننا چاہتے تھے لیکن کامیاب نہیں ہو پائے. دوسرا، عارف علوی کو عمران خان کا 11واں کھلاڑی کہا جاتا ہے، لیکن علوی بھی عمران خان کو کچھ نہیں سمجھتا. فیصل واڈا نے بتایا کہ عمران خان کی آنکھوں میں کیسے دھول جھونکی گئی. عارف علوی کے نئے آرمی چیف کی تقرری کے حکم نامے پر دستخط کیے اور عمران خان سے مشورہ بعد میں کیا. یہ کتنی دلچسپ بات ہے کہ عارف علوی نے چیف سے تو دوستی کر لی ہے اور عمران خان کی آنکھوں میں دھول جھونک کر عمران خان اس سے خوش ہو گیا. چیف تو میری مرضی سے لگا نا، مطلب اگر دیکھا جائے تو یہ سوچ سکتا ہے، وہ یہ کہہ سکتا ہے، لیکن میرے خیال میں یہ سوچنے والی بات ہے، ورنہ میں دستخط روک سکتا تھا. یہ علوی صاحب ایسے ہی کہیں گے کہ جو نئے مطلب کہ چیف ہیں وہ میری مرضی سے لگے ہیں، ورنہ میں تو روک سکتا تھا. تو مطلب اب آپ اس کو خود ہی اس سے وہ نتیجہ اخذ کر لیں کہ عمران خان کی کیا ٹکے جتنی عزت ہے وہ رہ گئی ہے علوی کے ہاتھوں میں. ایسے ہی ہوتا ہے، اس میں تو میرے خیال میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آخری بڑی خبر بڑی دھماکے دار ہے. عمران خان صاحب جس طرح تھوک کے حساب سے ضمانتیں حاصل کر رہے ہیں، اب یہ سلسلہ بند ہونے جا رہا ہے. یوں کہہ لے کہ جس طرح ناقابل ضمانت وارنٹ جاری گرفتاری جار ہو رہے ہیں، ضمانتیں خارج ہو رہی ہیں، اب گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. لاہور کی عدالت سے عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری گرفتاری ہوئے ہیں، باقی بھی جاری ہیں، مطلب ابھی رکے نہیں ہیں. لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو آرام دینے کا وقت آ گیا، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے کہ عمران خان کے آرام کرنے کا وقت جو ہے وہ بڑا قریب پہنچ چکا ہے. اس لیے اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالت کے جج راجہ جواد عباس کا تبادلہ کر دیا گیا ہے. مذکورہ جج نے کل دہشت گردی کے 5 مقدمات میں عمران خان کی ضمانت کنفرم کی. 3 میں 4 جولائی تک توسیع کی تھی. اب نئے جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین جج جو ہیں وہ تعینات ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ ضلعی عدلیہ خصوصی عدالتوں میں بھی تبادلے کیے گئے ہیں. یعنی وہ تمام سہولت کار بدل دیے گئے ہیں جہاں سے عمران خان کو تھوک کے حساب سے ضمانتیں مل رہی تھی. اور یہ بہت ضروری ہے، اگر معیشت کو دوبارہ بحال کرنا ہے تو اس فتنے کو قابو کرنا ہوگا. بڑی دیر سے کہہ رہے ہیں، بڑی دیر سے سمجھا رہے ہیں. دیکھیں، اگر آپ لوگوں نے یہ چیزیں ٹھیک کرنی ہے نا تو عمران خان کو قابو کرنا بہت ضروری ہے. اگر آپ عمران خان کو قابو نہیں کریں گے تو پھر یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. کیسے انویسٹر دوسرے ملک سے اس ملک میں آ کر انویسٹمنٹ کرے گا جب اس کو پتا ہوگا کہ ایک ملک میں، پاکستان میں، ایک ایسا لیڈر ہے جس کا جب دل چاہے گا وہ تمام سڑکیں، تمام راستے بند کر دے گا. آپ جہاں پر آپ کا کام ہو رہا ہے، جہاں پہ آپ کی سائٹ پر انویسٹمنٹ آ رہی ہے، جہاں پہ مزدور جا رہے ہیں، بجلی سریا جا رہا ہے، گیس کنیکشن لگ رہے ہیں، وہ اس لیے مہینے سے بند پڑا ہوا ہے کہ عمران خان نے راستے بند کر دیے ہیں. عمران خان لوگوں کو لے کر آگ لگا رہا ہے. عمران خان پاکستان کی افواج کے دفاتر پر، ان کی رہائش گاہوں پر حملے کر رہا ہے. تو پھر کیسے چلے گا؟ اور جب تک عمران خان کو بند نہیں کریں گے تب تک عمران خان اس کے انٹرنیٹ کے کنیکشن رابطے نہیں ختم کریں گے. یہ ملنے جلنے سے، دیکھیں، آپ نے کوئی غلط کام نہیں کرنا، آپ نے کوئی زیادتی نہیں کری، آپ ایسے غلط کام ہوئے ہیں جن کو آپ نے بند نہیں کرنا تھا، ان کو بند کیا. تو عمران خان صاحب تو اس ملک میں باقاعدہ طور پہ 1 نہیں 2 نہیں 50 60 مقدموں میں مطلوب ہے. کیا وہ تمام کے تمام مقدمے مطلب غلط ہیں؟ اور اگر آپ یہ نہیں کرتے تو لوگوں میں یہ ایک تاثر جاتا ہے، یا عمران خان یہ تاثر دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے کہ میرے اوپر سارے مقدمے جھوٹے ہیں، کوئی مقدمہ سچا نہیں ہے، اس لیے مجھے یہ گرفتار نہیں کر سکتے. اور عمران خان کے چاہنے والے بھی یہی ثابت کرتے ہیں کہ عمران خان پہ سارے مقدمے جھوٹے ہیں، ان کو گرفتار نہیں کیا جا رہا. میرے خیال میں وہ وقت گزر گیا. صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. عمران خان صاحب جس طرح جیل میں جائیں گے وہ سارا زمانہ دیکھے گا، سارا جگ دیکھے گا. ریزن بڑی سادی اور سمپل ہے کہ عمران خان صاحب نے جو بویا ہے اب وہ کاٹیں گے. آپ سے التماس ہے کہ تمام دوست چینل کو ضرور سبسکرائب کریں.
اور جو بیل آئیکن ہے اس کو پریس کر دیں تاکہ جیسے ہی وی لوگ اپلوڈ ہو آپ تک پہنچ جائے۔ اس میں جو آپ لوگ کچھ اچھی چیز بتانا چاہتے ہیں، سجیشن دینا چاہتے ہیں، وہ ضرور بھیجیں۔ واٹس ایپ نمبر بھی وہاں پر ہے، مجھے میسج کریں تاکہ اگلے وی لوگ میں آپ کی بات کو، آپ کی گفتگو کو حصہ بنا سکوں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ اگلا وی لوگ ایمسٹرڈیم سے ہوگا، اگلا پروگرام ایمسٹرڈیم سے۔ بہت زیادہ خیال رکھیں، خدا حافظ۔